बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा व तालिबात। अज़ीज़ तलबा, आप लोग नाइन्थ के एग्ज़ाम्स जो हैं वो दे रहे हैं। अब तकरीबन ख़त्म हो रहे हैं आपके इम्तिहानात और इसी सिलसिले में आपकी नई बुक्स मार्केट में आ गई हैं। तो उर्दू की आपकी नई बुक 10th क्लास की जो है ये मार्केट में अवेलेबल है। हम लोग इससे पहले जब आपकी 9th क्लास की न्यू बुक्स आई थी उस वक़्त भी हमने सबसे पहले हमारे ही चैनल से आपने फर्स्ट टाइम जो है ये बुक देखी थी। तो अब मार्केट में आ चुकी है, तो आज हम लोग इस बुक का जो है मुख्तसर सा तारुफ जो है वो पढ़ेंगे कि इस बुक में आपको क्या-क्या बताया गया है। जैसा कि आपको टाइटल नज़र आ रहा है, आपने ध्यान रखना है कि पीटीबी की आपने बुक खरीदनी है। ये आपको उसका स्कैनिंग जो है, स्टिकर जो है वो नज़र आ रहा होगा। तो इस तरीके से ये इसका टाइटल पेज है। अभी आप कोई पुरानी बुक लेकर तो उसके मुताबिक जो है कभी भी धोखे का शिकार ना हों। तो आज हम लोग देखते हैं कि न्यू बुक जो है वो किस तरीके से जो है वो आई है। और ये भी हम आपको बता दें कि न्यू बुक के नोट्स जो हैं वो ऑलरेडी जो है पिछले माह से हम लोग आपको चैनल पर जो है वो दे चुके हैं। हम तो जो है वो हमारी मुकम्मल हो चुकी है। तो मुकम्मल नोट्स जो हैं वो आपको हमारे चैनल पर जो है ये मिल जाएंगे। तो सबसे पहले ये आप देख लें कि ये पंजाब जो है एजुकेशन करिकुलर ट्रेनिंग एंड असेसमेंट जो है अथॉरिटी की ये बुक है। और इसमें अब हम लोग देखेंगे कि ये बुक जो है, किताब जो है उर्दू की, उसमें कैसे लेसन जो हैं वो शामिल किए गए हैं और किस तरतीब से जो है वो लेसन दिए गए हैं। सबसे पहले जो है हम्द बयान की गई है और हम्द जो है इसके शायर का नाम है अमीर मिनाई। और दूसरे नंबर पर नात है माहिरुल कादरी की। हम्द के मुकम्मल नोट्स जो हैं, मुकम्मल तशरीह और मुकम्मल एक्सरसाइज जो है ये हम अपने चैनल पर आपको दे चुके हैं। उसके बाद आप आ जाते हैं हिस्सा नसर में। हिस्सा नसर में आपका सबसे पहला लेसन है अखलाक नबवी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में। और मुसन्निफ का नाम है शिबली नुमानी। और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक पर ये एक मुकम्मल सबक जो है शामिल किया गया है। उसके बाद दूसरा लेसन जो है वो है सर सैयद का बचपन। सर सैयद अहमद खान जो है उनके बचपन के बारे में ये सबक लिखा गया है। और इस सबक को लिखा है मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने। उसके बाद अगला जो आपका सबक है वो है मोहसिन मोहल्ला। मोहसिन मोहल्ला इशफाक अहमद जो हमारे बहुत मशहूर मुसन्निफ रह चुके हैं, उन्होंने ये अफसाना लिखा है मोहसिन मोहल्ला। और उसके बाद मुंशी प्रेमचंद का मशहूर अफसाना शामिल किया गया है कफ़ारा। इस तरह से मोहसिन मोहल्ला भी आपका एक अफसाना है, कफ़ारा भी एक अफसाना है। उसके बाद पितरस बुखारी जो हैं एक मज़ाहिया जो हैं कलमकार हैं। तो उनका मज़मून शामिल किया गया है सवेरे जो कल आँख मेरी खुली। तो बहुत ही मज़ाहिया अंदाज़ में फिदरस बुखारी ने ये मज़मून लिखा है। इसके अलावा अगला जो लेसन है वो शफ़ी अकील मुसन्निफ़ हैं और इन्होंने लिखा है दोस्ती का फल। दोस्ती का फल जो है ये एक लोक दास्तान है। लोक दास्तान क्या होती है, वन बाय वन उन सारे लेसन जो हैं अपने चैनल पर जो है मुकम्मल नोट्स के साथ, मुकम्मल अल्फाज मायने के साथ, मुकम्मल मश्क के साथ जो है वो देंगे। और उसके साथ-साथ फिर आप जो है अपने नोट्स रेडी कर लीजिएगा। उसके बाद अगला सबक है मेरा गाँव। ये सैयद गुलाम सकलैन नकवी जो हैं इन्होंने ये लिखा है। और उसके बाद है अगला सबक बाबुल के खंडर। बाबुल के खंडर जो हैं ये जमीलुद्दीन आली ने हमारी मुआशरत पर, तहज़ीब व सकाफ़त पर जो है मज़मून लिखा है। मुख्तलिफ शहरों का ज़िक्र किया गया है इसमें। तो पहले वो शहर किस तरह से आबाद थे और अब किस तरह से हो चुके हैं। इसके अलावा एक बहुत ही जो है संजीदा मौज़ू है ओल्ड एज होम। मिर्ज़ा अदीब का लिखा गया मौज़ू है ये। और ये मज़मून जो है ये उनके बारे में है कि जब हम, बहुत सारे हमारे माशरे के तल्ख़ हकीकतें हैं कि जब हम अपने बुज़ुर्गों को ओल्ड एज होम में जो है वो दाखिल करवा देते हैं, तो उसके बारे में एक संजीदा मज़मून है। इसके अलावा अगला जो है आपका लेसन वो है कुछ ज़रिया तालीम के बाब में। उर्दू ज़ुबान के बारे में ये बहुत ही संजीदा मौज़ू है। डॉक्टर अबुल लईस सिद्दीकी जो हैं इन्होंने ये तहरीर किया है, तो ये भी एक मज़मून है। और उसके बाद हमने 2 नज़्मों का ज़िक्र किया है, टोटल 6 नज़्में हैं आपकी किताब में। हम्द और नात हम देख चुके हैं। उसके बाद अगली नज़्म है आदमी नामा। नज़ीर अकबर आबादी जो हैं
یہ شاعر جو ہیں انہوں نے یہ نظم لکھی ہے۔ اس میں مختلف آدمیوں کے مختلف حالات بیان کیے گئے ہیں کہ کون کون سا آدمی جو ہے وہ کیا کیا حرکتیں کرتا ہے اور کیسے کیسے حالات سے گزرتا ہے، اس کے بارے میں ایک طنزیہ بھی نظم ہے اور تھوڑا سا یہ مزاحیہ اور طنزیہ نظم ہے۔ اس کے بعد نبود صبح جو ہے میر ببر علی انیس جو ہیں یہ مرثیہ نگار ہیں۔ مرثیہ نگار کہتے ہیں کسی کی وفات پر لکھے جانے والے اشعار۔ تو میر ببر علی انیس کی ساری شاعری جو ہے یہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مرثیے لکھنے میں گزری، تو نمود صبح بھی انہی کے مرثیے کا ابتدائی حصہ ہے۔ اس کے علاوہ خطاب با جوانان اسلام علامہ محمد اقبال کی بہت ہی مشہور نظم ہے، جس میں انہوں نے نوجوانان اسلام سے جو ہے وہ خطاب کیا ہے اور اس میں ان کی خودی کو بیدار کیا ہے اور ان کو ان کے بزرگوں کی روایات یاد کروائی ہیں کہ بزرگ جو ہیں وہ کس طرح سے عظیم کارنامے انجام دیتے تھے اور آج مسلمان کن حالوں میں ہیں۔ تو یہ علامہ اقبال کی بہت ہی مشہور جو ہے یہ نظم آپ کے بیان کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ انور مسعود ایک بہت مزاحیہ شاعر ہیں، ان کی نظم ہے وغیرہ۔ وغیرہ جو ہے یہ ان کی نظم کا نام ہے کیونکہ یہ ایک مزاحیہ شاعر ہیں، تو مزاحیہ انداز میں شاعر نے جو ہے وغیرہ نظم جو ہے وہ لکھی ہے۔ جب ہم اس کو نظم کی تشریح کریں گے تو پھر ہم اس کو آپ کو بتائیں گے کہ کس انداز میں یہ مزاحیہ نظم جو ہے یہ بیان کی گئی ہے۔ اس کے علاوہ اب آگے آ جائیں آپ غزلوں کی طرف، 4 غزلیں صرف آپ کی شامل کی گئی ہیں اس جو ہے سلیبس کے اندر۔ اس میں سب سے پہلے آپ کی غزل ہے مرزا اسد اللہ خان غالب کی مشہور غزل ہے بازیچہ اطفال ہے دنیا میرے آگے، اور اس کے یہ جو ہے عشق مجازی کی شعر ہے۔ اسی طرح مومن خان مومن کی اثر اس کو ذرا نہیں ہوتا، حسرت موہانی کی ہے مشق سخن جاری چکی کی مشقت بھی، اور زہرا نگاہ جو ہیں ان کی یہ غزل ہے جو کہنے کو پیرایا اظہار بہت ہے۔ تقریباً تمام غزلیں جو ہیں یہ عشق مجازی کے ارد گرد ہی گھومتی ہیں، تو یہ ساری کی ساری غزلیں جو ہیں یہ آپ کی جو ہیں اس کتاب میں بیان کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ سب سے اہم چیز جو اس دفعہ انہوں نے پیپر میں دی ہیں وہ ہے سوالیہ پرچے کی تیاری کے بارے میں ہدایات اور ماڈل سوالیہ پرچہ ماڈل پیپر بھی شامل کیا گیا ہے۔ پورا انہوں نے پیپر بتا دیا کہ اس طرح کا پیپر آئے گا جو ہے ایگزامز کے اندر۔ اسی طرح سوالیہ پرچے کی تیاری آپ نے کس طریقے سے پیپر کی تیاری کرنی ہے وہ ساری کی ساری مارکس ڈویژن اور سارے کا سارا سلیبس جو ہے وہ تقریباً انہوں نے اس پیپر کے ذریعے آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ اس سے یہ آسانی ہو گئی کہ تمام طلبہ جو ہیں وہ آسانی کے ساتھ جو ہیں پیپر کی تیاری جو ہے وہ اس بک کے ذریعے کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آخر میں آپ کے جو ہیں 2 لیسن شامل کیے گئے ہیں، بہادر بچے اور اس کے علاوہ اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے یہ دونوں لیسن جو ہیں یہ سانحہ پشاور جو ہوا تھا اس کے بعد سے شامل کیے گئے ہیں، اور یہ پیپر پوائنٹ آف ویو سے بہت زیادہ امپورٹنٹ نہیں ہے، لیکن یہ آپ کو ہمارے بچوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہوا تھا اس کی یادگار کے طور پر، تاکہ ہمارے آئندہ آنے والی نسلوں کو یہ اندازہ ہو سکے کہ ہمارے طلبہ نے کیا کیا قربانیاں دی ہیں، یہ لیسن جو ہے یہ شامل کیا گیا ہے۔ اس طرح سے عزیز طلبہ آپ کی اردو کی 10th بک کی کتاب جو ہے یہ مارکیٹ میں اویلیبل ہے، مارکیٹ میں آ چکی ہے، آپ لوگ اس کو جلدی سے جو ہے وہ خرید سکتے ہیں، اور اس کا مزید جو ہے ڈیٹیل آپ کو ہر چیپٹر کی مکمل ایکسرسائز کے ساتھ، خلاصے کے ساتھ، کویسچن آنسر کے ساتھ آپ کو ہمارے چینل اردو اسپیشلسٹ 148 پر مکمل ہر چیز جو ہے مل جائے گی۔ جیسے 9 کلاس میں آپ کی ہم نے ہیلپ کی تھی، اسی طریقے سے اس میں بھی ہم آپ کی بھرپور مدد کریں گے تاکہ آپ بورڈ کے امتحانات میں بہت اچھے نمبروں سے پاس ہو سکیں۔ اور آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دیں کہ یہ سارے کے سارے جو بھی نوٹس ریڈی کیے گئے ہیں، تیار کیے جائیں گے اس بک میں سے بھی، وہ سارے کے سارے ہمارے اپنے تیار کرتے ہیں، کسی بھی گرامر سے جو ہیں وہ نوٹس نہیں لیے جائیں گے۔ اسی وجہ سے آپ کے یہ نوٹس جو ہیں وہ باقی گرامر سے مختلف نظر آئیں گے، اور یہی وجہ ہے کہ ہمارے تیار کردہ نوٹس سے آپ جب پیپر کی تیاری کریں گے تو آپ زیادہ اچھے نمبر حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ زیادہ تر بچے گرامرز وغیرہ جو ہیں انہی کو فالو کرتے ہیں اور اسی کے مطابق پیپر کی تیاری کرتے ہیں۔ تو جب ایک میٹیریل ہٹ کر جو ہے چیکر کے سامنے جاتا ہے تو اس سے آپ کا زیادہ اچھے طریقے سے جو ہے آپ کے اچھے نمبر جو ہیں وہ آتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، چینل کو سبسکرائب کر کے لائک کر لیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔